वेलकम वंस अगेन टू क्रॉसफायर। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो की सजाए मौत का केस रीओपन करने से मुतालिक दायर सदारती रेफरेंस की समाअत के लिए अपनी सरबराही में एक बड़ा बेंच तश्कील दे दिया है। इस सदारती रेफरेंस की बाकायदा समाअत 2 मई से की जाएगी। किसी ने कहा था कि तारीख का धारा बदलना आसान काम नहीं होता। तारीख भुट्टो से मुतालिक अपना फैसला यूं सुना चुकी है कि एक आमिर के फरमान के तहत काम करने वाली अदालतों ने भुट्टो को कातिल करार देते हुए मौत की सजा सुना डाली और तारीख ने खुद भुट्टो को मकतूल बना दिया। उनकी जमात तीसरी मर्तबा इक्तदार में है कि जो इस बात का ऐलान है कि इस मुल्क के अवाम ने पाकिस्तान की आला तरीन अदालत के फैसले को कभी तस्लीम ही नहीं किया। ये जुल्फिकार अली भुट्टो का सियासी अलमिया है कि उसके चाहने वालों की इश्क की वहदत और उनके मुखालफों की नफरतों का अलाव एक जैसी शिद्दत रखते हैं। जब जनरल ज़ियाउल हक ने मुल्क का आइन तोड़कर संगीन गद्दारी का इर्तिकाब किया तो एक आमिर के संगीन जुर्म पर भी मुल्क में सकूत सिर्फ इसलिए तारी था नाजरीन क्योंकि भुट्टो के खिलाफ नफरतों के बादल गहरे थे। और जब भुट्टो को फांसी दे दी गई तो सिर्फ एक सियासी रहनुमा मरहूम नवाबजादा नसरुल्लाह खान की तरफ से नुसरत भुट्टो के नाम ताज़ीती पैगाम जारी किया गया और इस पर भी भुट्टो के वो सियासी मुखालिफ जिन्होंने उनकी फांसी पर हलवे बांटे थे वो नवाबजादा नसरुल्लाह खान मरहूम की जान को आ गए। नफरतों के इस तूफान में फिर तारीख ने अपने आप को समेटना शुरू किया। वक्त मौरख बना और भुट्टो मकतूल बन गए। वक्त का धारा उनके खिलाफ नफरतों को अपने साथ बहा कर ले गया। बेनजीर भुट्टो ने तारीख के इस फैसले पर इत्तफाक कर लिया और अब हम देखते हैं कि इसी तरह हुकूमतें आगे भी चली, बात बंद भी हो गई। नाज़रीन, इसका एक पहलू ये भी है कि भुट्टो के बदतरीन मुखालिफ भी ये कहने पर ओवर टाइम मजबूर थे कि हाँ उनके साथ जो है ज्यादती हुई, लेकिन जरदारी साहब ने तारीख के इस फैसले पर अदालत के माजरतनामे को तरजीह दी, प्रायोरिटी दी और ये भूल गए कि बकौल शायर बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी। सदारती रेफरेंस का नतीजा ये निकल रहा है कि भुट्टो एक बार फिर मुतनाज़े बन गए हैं। ख्वाजा साद रफीक उन पर पाकिस्तान तोड़ने का मुकदमा चलाने की बात करते हैं तो जमात इस्लामी अपने एक लीडर डॉक्टर नजीर का कत्ल भुट्टो के खाते में डालते हुए भुट्टो को कटहरे में लाने का ऐलान कर रही है। डॉक्टर नजीर जमात इस्लामी के वो रहनुमा थे जिन्होंने पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ने वाले सरदार फारूक लगारी के वारिद सरदार मोहम्मद खान लगारी को 1970 में शिकस्त दी थी। वो भुट्टो को असेंबली में आड़े हाथों लिया करते थे और उनको 8 जून 1972 में कत्ल कर दिया गया। जमात इस्लामी ने कत्ल की जिम्मेदारी जुल्फिकार अली भुट्टो और उस वक्त के गवर्नर पंजाब गुलाम मुस्तफा खर पर डाली। इस्तगासा का सबसे मजबूत नुक्ता सिर्फ ये था कि भुट्टो ने उन्हें कौमी असेंबली में आउटराइटली ये कहा था कि मैं आपको फिक्स कर दूंगा, यानी कि आई विल फिक्स यू। सवाल ये है कि क्या वाकई भुट्टो केस रीओपन होना पेंडोरा बॉक्स खोलने के मुतरादिफ है? इसी का जवाब हासिल करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के पॉलिटिकल एडवाइजर फैसल रजा आबदी साहब हमारा साथ दे रहे हैं। आज सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन जमात इस्लामी डॉक्टर फरीद अहमद पराचा साहब, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, आप ही से आगाज करूंगी, फरमाइएगा कि क्या आज भी डॉक्टर नजीर का खून आप भुट्टो के हाथों पे ही देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीख के कई धारे आगे गुजर चुके हैं और एक वक्त आया था कि भुट्टो साहब जो कुछ तारीख के अंदर जो कुछ उन्होंने अपने दौरे इक़्तिदार में किया, उन पर पाकिस्तान तोड़ने का इल्ज़ाम था, उन्होंने इस मुल्क के अंदर अपने सियासी मुखालफिन को फिक्स अप कर किया, अपनी ही पार्टी के लोगों के साथ उन्होंने ज़्यादती की, लेकिन ये वक्त के साथ साथ उनकी ये मुतनाज़ हैसियत इस लिहाज से एक खामोशी की तरफ चली गई कि उनके जो मुखालफिन थे उन्होंने भी फिर इस मामले को अब बयान करना एक गुजरे हुए फ़र्द के बारे में उन्होंने ये मुनासिब नहीं समझा। लेकिन अब उनके दामाद ने खुद उन्हें मुतनाज़े कर दिया और फिर एक मरतबा जब तारीख की ही बात आएगी तो फिर तारीख के अंदर सारी चीज़ें आएंगी। फिर जब आप बात करेंगे कि जी हम तारीख को दुरुस्त करना चाहते हैं तो फिर पाकिस्तान टूटने की भी बात आएगी। और यही बात थी कि जो डॉक्टर, अगर आप मुझे इजाजत देंगे, कहा जाता है डॉक्टर साहब कि डॉक्टर जो है नजीर अहमद की ही बदौलत जो है आप डेरा गाजी खान में आपकी जमात आज भी जिंदा है, पार्लिमानी लीडर भी आपके थे। मैं ये समझना चाहती हूँ कि ज़ियाउल हक के इब्तदाई दौर में आप हुकूमत में रहे, 91 में IJI का हिस्सा भी आप थे, फिर हुकूमत में रहे, 2002 से 2008 तक MMA का हिस्सा रहे, बड़े ताकतवर थे, आप खुद MNA थे सर। तो इतने मुख्तलिफ टाइम्स में जब आप इतने ताकतवर थे तब ये केस नहीं उठाया, आज क्यों? हमारा तो मजमूई रवैया ये रहा है और मौलाना सैयद मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने जब अयूब खान के दौर में हमारे इज्तिमा पर यहाँ लाहौर में गोली चलाई गई और हमारे एक कारकुन अल्लाह बख्श को शहीद किया गया
تو مولانا مودودی نے اس وقت بھی یہ کہا رحمۃ اللہ علیہ کہ یہ مقدمہ ہم نے کہیں اور درج کروا دیا ہے اور وہاں سے ایسا فیصلہ ہوگا کہ جسے دنیا دیکھے گی. تو ڈاکٹر نذیر شہید کے بارے میں بھی ہم نے باوجود اس کے کہ کیس بھی لڑا, عدالتوں میں بھی گئے, ہم نے بات بھی کی, ہم نے وکلاء بھی بہترین وکلاء یعنی جو بعد میں جج رہے, شیخ خضر حیات تھے, سردار انور دریشک تھے, یہ دونوں عدالتوں کے جج بنے, اکرم شیخ تھے, ملک وزیر قاضی تھے, بڑے بڑے وکلاء جو ہیں وہ اس کیس کے ساتھ رہے. لیکن ہم نے یہ بات جب ایک مرتبہ یہ بات ثابت ہو گئی کہ حکمران استغاثے کو نہیں چلنے دیں گے اور تفتیش کو نہیں چلنے دیں گے, عدالتوں کو ناکام بنا دیں گے, اور ایک مرتبہ عدالت سے جب اس کے بارے میں ان کے ہی دور اقتدار کے اندر بھٹو صاحب کے اس کیس کا اس ملزم کو بھی بری کر دیا گیا کہ جس کو لوگوں نے وہاں موقع پہ پہچان لیا, جس کا نام FIR میں درج تھا, شاہ نواز سدوزئی, اس کے باوجود جب وہ کر دیا گیا تو ہم نے یہ سمجھا کہ اب یہ معاملہ اللہ کے سپرد ہے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اپنے فیصلے ہوتے ہیں. آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ آج کیوں میں آپ سے پوچھوں کہ آج آپ کو کہ جب تاریخ ہی درست ہونی ہے تو پھر یہ تاریخ بھی درست ہو. یعنی یہ معاملہ ہم نے نہیں آغاز کیا, اور جب تاریخ نے درست ہونا ہے تو پھر تاریخ کے اندر ملک کے ٹوٹنے کی تاریخ بھی ہے, ڈاکٹر نذیر کی شہادت کی تاریخ بھی ہے, خواجہ رفیق کی شہادت کی تاریخ بھی ہے, اور پھر اس کے اندر ہم نے تو اس دور میں مظالم برداشت کیے ہیں. میں خود 12 مرتبہ اس دور میں جیلوں میں گیا ہوں. مجھے اجازت دیجئے. فیصل رضا عبدی صاحب السلام علیکم, بہت بہت شکریہ ہمارا ساتھ دینے کا. کیا یہ میں غلط ہوں کہنے میں کہ آج آپ نے ایک دفعہ پھر ذوالفقار علی بھٹو کو لا کے کٹہرے میں کھڑا کر دیا ہے؟ اچھا, میں جو اب بات کر رہا ہوں بڑی ذمہ داری کے ساتھ اور ایک ایک لفظ کی خود گارنٹی لے کے کر رہا ہوں, رائٹ. اگر پوری دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں, سیکشن 109 کے اندر اگر ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پھانسی کی کہیں کوئی نظیر آپ کو مل جائے ایک سیکشن 109 کے تحت, تو پھر آپ کی بات بالکل صحیح ہے. اور اگر آپ اس وقت کے ججز اور اس وقت کے تمام گواہ جو بعد میں منعرف ہو کے تمام بیانات دیتے رہے, اتفاق ہے کہ یہ میرے سامنے پڑے ہوئے ہیں, میں نے بڑی مشکل سے نکالے ڈھونڈ کے, اور نسیم حسن شاہ کا انٹرویو بھی آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد یہ کویسچن آف لا ہے, یہ میرا وہ نہیں ہے, یہ ایک ریفرنس فائل ہوا ہے, عدالت بھیجا گیا ہے اور اس کیس کو دوبارہ کھولا گیا ہے. اگر کسی کو سیکشن 109 کے تحت کوئی شکایت ہے پورے پاکستان میں, سب آئیں, سب کے کھلیں گے, کیونکہ ایک ہی کیا پھر سب کے ہی کھلیں گے. لیکن سیکشن 109 پہ پھر میں یہ زور دے رہا ہوں کہ یہ وہ واحد اپنی نوعیت کا مقدمہ تھا جس کو خود عدالت نے لکھا ہے کہ آج کے بعد اس کو کبھی پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ میں مثال نہ بنایا جائے. یہ اس وقت کے ججز بھی جانتے تھے کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں, اور اسی لیے انہوں نے یہ لکھا تھا. اور نسیم حسن شاہ صاحب نے, جی میرے سوال کا جواب نہیں ہوا. یہ آپ کا کیا سوال تھا؟ میرا سوال تھا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے تاریخ کی درستگی کے لیے جو ریفرنس اب یہ بھیجا ہے, کیا اس سے پنڈورا باکس نہیں کھلے گا؟ کیا آپ نے ایک دفعہ پھر ذوالفقار علی بھٹو کو جو ہے کٹہرے میں لا کے کھڑا نہیں کر دیا؟ دیکھیں جی, آج فرید پراجا صاحب آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے. پنڈورا باکس جو ہے جس 3-4 مرڈر کے اوپر گفتگو کی جاتی ہے, شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ملوث کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, میں یہاں بیٹھا ہوں پورے ثبوت کے ساتھ اور میں اس پہ بھی گفتگو کرنے کے لیے تیار ہوں. آپ نے بہت اچھا سوال کیا فرید پراجا صاحب سے کہ آپ نے جب ضیاء الحق کی شورا میں تھے موجود اس وقت کیوں نہیں کوشش کی. میں آپ کو پورے وثوق کے ساتھ کہہ دوں کہ انہوں نے پوری کوشش کی, انہوں نے پوری طاقت کے ساتھ کوشش کی. اور اس ضمن کے اندر یہ سوال ہم آپ سے بھی کر چکے ہیں فیصل صاحب, سوال پیپلز پارٹی کے پاس, جواب پیپلز پارٹی کے پاس بھی نہیں ہے. آپ لوگ بھی 2 دفعہ حکومت میں رہے ہیں, ذوالفقار علی بھٹو ابھی یاد آئے ہیں. میں بتا رہا ہوں, میں اس وقت دیکھیں نا ہمارے پاس صدر تھے, اس وقت غلام اسحاق خان صدر تھے, اور دوسرے ٹرن کے اوپر جو ہے وہ فاروق لغاری صاحب کے اختلافات آ گئے تھے. یہ سیکشن 186 جو ہے یہ صرف صدر کا اختیار ہے کہ وہ ریفرنس بھیج سکتا ہے, یہ کوئی وزیر اعظم کا بھی نہیں ہے, کسی وزیر کا نہیں ہے. 188 کے اندر ریویو فائل ہو سکتا ہے, یہ جب چاہے. بالکل اگر ڈاکٹر نذیر کا قتل ہوا, وہ شہید ہوئے, ہمیں بھی افسوس ہے, لیکن کیا اس کی گہرائی میں جاننا چاہیں گے آپ میرے ساتھ؟ ایک بار چلی جائیں نا. ڈی ایس پی عاشق سکھیرا کی 10 اکتوبر 1977 کو مرتب کردہ وہ رپورٹ, اگر یہ منظر عام پہ لاتے ہیں تو لے آئے, ورنہ میرا آپ سے وعدہ ہے 1 ہفتے کے اندر وہ رپورٹ میں منظر عام پہ لاؤں گا, جس میں ضیاء الحق نے پوری طاقت سے انکوائری کرانے کی کوشش کی, اور اس کے اندر اس کو کہیں پر بھی اس نے یہ ڈکلیئر کیا, کہیں پر بھی مجھے کوئی ایسے شواہد نہیں ملے جس کے اندر بھٹو صاحب کو اس میں ملوث کیا جائے. ہاں 2 افراد کا اس نے نام لیا, جس کا ایک انہوں نے خود نام لیا پراچا صاحب نے, شاہ نواز سدوزئی اور اللہ وسایا بتوئی. آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ ڈیرہ غازی خان پچھلے بائی الیکشن میں موجود تھا, اور اتفاق ہے کہ مجھے کافی چھان بین کرنے کا موقع ملا, وہاں 5-6 دن رہا.
انجام ہے, اور اللہ وسایہ بتوئی آج بھی زندہ ہے. اگر وہ رپورٹ آپ اٹھا کے دیکھیں, فرید پراجا صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے یہ پوچھ لیں کہ آخر محرکات کیا تھے قتل کے, کس لیے قتل کیا گیا ڈاکٹر نذیر کو. جی پراجا صاحب اس کا جواب میں آپ سے لوں گی, نہیں ایک وقفے کے بعد پراجا صاحب اس کا جواب دیں گے. آفٹر ویری شارٹ بریک, ڈونٹ گو اوے, وی آر گونا بی رائٹ بیک.